فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين آمنوا وكانوا يتقون. لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم. عزیز دوستو اور بزرگو، دنیا میں اللہ نے اپنے مد مقابل ایک قوت چھوڑی ہے، اسے خود ہی پیدا کیا، خود زندگی دی، خود ہی دنیا میں بھیجا، اور اللہ نے خود ہی اس کو کچھ اختیارات دیے. وہ ابلیس ہے، وہ شیطان ہے، وہ اللہ کا بھی دشمن ہے اور اللہ کے بندوں کا بھی دشمن ہے. اس کا وعدہ ہے کہ میں اللہ کے بندوں کو گمراہ کروں گا، کیونکہ انسانوں کی وجہ سے، آدم کی وجہ سے مجھے جنت سے نکالا گیا، دوزخ میں ڈالا گیا، تو میں اب ان سے بدلہ لوں گا. گویا ابلیس بھی ایک انتقامی سیاست پہ چل رہا ہے کہ جس انسان کی وجہ سے میں جنت سے محروم ہوا ہوں، میں اس کو جنت میں نہیں جانے دوں گا. اللہ نے بھی اس سے ایک وعدہ کیا. اللہ نے کہا جو میرے ہیں ان پر تیرا بس، تیرا اختیار، تیرا زور نہیں چلے گا، جو میرے. حالانکہ سارے بندے اللہ کے ہیں، پھر بھی اللہ کہتا ہے جو میرے ہیں ان پر تیرا زور نہیں چلے گا، وہ تیرے کہے پہ نہیں آئیں گے، وہ تیری بات نہیں مانیں گے. سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں، بخاری کی روایت ہے اور یہ حدیث قدسی ہے. حدیث قدسی اس روایت کو کہا جاتا ہے جسے اللہ کے رسول روایت کرتے ہیں اور اللہ سے روایت کرتے ہیں. سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول نے فرمایا کہ اللہ تعالی یہ کہتا ہے کہ جب کوئی بندہ مجھ سے محبت کرتا ہے، اللہ یہ کہتا ہے کہ جب کوئی بندہ مجھ سے محبت کرتا ہے، اللہ تعالی جبریل امین کو بلاتا ہے اور اسے کہتا ہے کہ میری مخلوق میں فلاں بندہ، اس کا نام لے کر، اس کی اسے نشانی بتا کر کہ میرا وہ بندہ محبت کرتا ہے مجھ سے، اور جواب میں
میں بھی اس سے محبت کرتا ہوں، جبریل تو بھی اس سے محبت کر۔ اور پھر اسے کہا جاتا ہے کہ آسمان والوں میں اعلان کر دو، زمین والوں میں اعلان کر دو، تو جبریل امین آسمان میں اس کا اعلان کرتے ہیں تمام فرشتوں میں کہ فلاں بندہ اللہ سے محبت کرتا ہے، اللہ بھی اس سے محبت کرتا ہے اور میں بھی اس سے محبت کرتا ہوں، لہذا تم بھی اس سے محبت کرو۔ فرمایا آسمان کی مخلوق میں اعلان کے بعد جبریل امین زمین میں یہ اعلان کرتے ہیں، نتیجے میں اللہ تعالی لوگوں کے دلوں میں، لوگوں کے دلوں میں اس کی محبت کو ڈال دیتا ہے، لوگ اس سے محبت کرتے ہیں۔ بعض دفعہ ایسا ہوتا ہے ہم نے کسی کو دیکھا نہیں ہوتا، حالانکہ یہ بہت مشکل ہوتا ہے کہ آدمی کسی کو دیکھے نہ اور اس سے محبت کرے جائے۔ ہم نے کسی کو دیکھا نہیں ہوتا، بس سنا ہوتا ہے، کچھ پڑھا ہوتا ہے، دیکھا کچھ نہیں ہوتا، لیکن ان کی زندگی، ان کے حالات سن کر، پڑھ کر، دل ہی دل میں ان کی ایک عقیدت سی پیدا ہو جاتی ہے۔ جس کے لیے میں آپ کو آسان مثال دوں، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو ہم میں سے کسی نے نہیں دیکھا، ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ہم میں سے کسی نے نہیں دیکھا، عمر فاروق، عثمان غنی، علی المرتضیٰ کو ہم میں سے کسی نے نہیں دیکھا، حسن حسین کو کسی نے نہیں دیکھا، لیکن آپ سب کو ان سے ایک والہانہ محبت ہے، عقیدت ہے، ان کے خلاف آپ کوئی بات برداشت نہیں کر سکتے اس محبت کی وجہ سے۔ یہ وہ اعلان کا نتیجہ ہے جو اللہ رب العالمین جبریل امین سے کرواتا ہے کہ یہ بندہ اللہ سے محبت کرتا ہے، اللہ اس سے محبت کرتا ہے، تو اس سے محبت کر، آسمان اور زمین والوں میں اعلان کر دے کہ وہ بھی اس سے محبت کرے۔ یہ اس اعلان کا نتیجہ ہوتا ہے کہ سب کے دلوں میں ان ہستیوں کی محبت بیٹھتی چلی جاتی ہے۔ پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے آگے فرمایا، وہی ایک حدیث ابھی جا رہا ہے، آپ نے فرمایا جب لوگوں کے دلوں میں اللہ اس کی محبت کو بٹھا دیتا ہے، بڑی عجیب بات ہے جو اللہ تعالیٰ نے آگے کہی ہے۔ اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ پھر میں اس بندے کا ہاتھ بن جاتا ہوں جس سے وہ پکڑتا ہے، میں اس بندے کی آنکھ بن جاتا ہوں جس سے وہ دیکھتا ہے، میں اس بندے کا کان بن جاتا ہوں جس سے وہ سنتا ہے، میں اس بندے کی زبان بن جاتا ہوں جس سے وہ بولتا ہے، حتیٰ کہ اللہ نے کہا میں اس بندے کے پاؤں بن جاتا ہوں جس سے وہ چلتا ہے۔ اب آپ اس بندے کی عزت، اس کے وقار، اس کے مرتبے، اس کی شان و شوکت اور رب سے تعلق کا اندازہ لگائی۔ بظاہر جو الفاظ ہے، اگر اللہ کسی کا ہاتھ بن جائے اور وہ ان ہاتھوں سے کسی کو پکڑ لے، دنیا میں کوئی ہے مائی کا لال جو پھر اس کی پکڑ سے باہر نکلا ہے؟ کبھی نہیں۔ صوفیہ نے اس کا مطلب یہ لیا جو کہ گمراہ کن ہے، صوفیہ نے مطلب یہ لیا کہ وہ بندہ فنا فی اللہ ہو جاتا ہے،
اللہ کی محبت میں اتنا غرق ہو جاتا ہے کہ پھر اللہ اس کے ہاتھ پاؤں آنکھ کان زبان پاؤں سب کچھ بن جاتا ہے، اور پھر وہ خود نہیں دیکھ رہا ہوتا بلکہ اللہ دیکھ رہا ہوتا ہے، خود نہیں پکڑ رہا ہوتا اللہ پکڑ رہا ہوتا ہے، وہ خود نہیں چل رہا ہوتا بلکہ اللہ چل رہا ہوتا ہے۔ یہ مفہوم گمراہ کن، اس کا صحیح مفہوم کیا ہے کہ اللہ جب یہ کہتا ہے کہ بندہ جب اتنے اونچے مرتبے اور درجے پر پہنچتا ہے جس کا میں ہاتھ بن جاتا ہوں، وہ ہاتھ سے صرف وہی کام کرے گا جو اللہ کو پسند ہے، آنکھ سے وہی چیز دیکھے گا جو اللہ کو پسند ہے، کان سے وہی بات سنے گا جو اللہ کو پسند ہے، پاؤں سے سفر اسی علاقے اسی جگہ کی طرف کرے گا جو جگہ یا جس جگہ جانا اللہ کو پسند ہے، زبان سے وہی بولے گا جو اللہ کو پسند ہے۔ یہ اس کا اصل مفہوم ہے، یعنی گویا وہ اپنی مرضی کو اللہ کی مرضی کے تابع کر لیتا ہے، اس کی اپنی مرضی نہیں رہتی بلکہ اس کی مرضی اللہ کی مرضی کے تابع ہو جاتی ہے، اور اللہ رب العالمین پھر اس سے وہی کام کرنے کی توفیق دیتا ہے اسے جس سے اللہ خوش ہوتا ہے، اور اس سے بچنے کی توفیق دیتا ہے جس سے اللہ ناراض ہوتا ہے۔ اس لیے کہ ہم اللہ کی توفیق کے بغیر نہ تو نیکی کر سکتے ہیں اور نہ گناہ سے بچ سکتے ہیں، لا حول ولا قوت الا باللہ، اس کا یہی مفہوم ہے کہ ہم نہ اس کی توفیق کے بغیر نیکی کر سکتے ہیں اور نہ اس کی توفیق کے بغیر ہم گناہ سے بچ سکتے ہیں، جس کے نتیجے میں شیطان ذلیل ہوتا ہے اور اس بندے پر شیطان کا پھر بس نہیں چلتا، جس بندے نے اپنی مرضی رب کی مرضی کے تابع کر دی ہو پھر اس پر شیطان کا زور کیا چلے گا۔ اور ایک بات اپنے پلے باندھ لیجئے، زندگی میں ایک دنیا کی زندگی ہے اور ایک آخرت کی زندگی، ان دونوں زندگیوں میں اللہ تعالیٰ انسان کو اپنی مرضی استعمال کرنے کا حق دیتا ہے، دنیا کی زندگی اور آخرت کی زندگی، ان دونوں زندگیوں میں سے کسی ایک میں اللہ تعالی بندے کو اپنی مرضی کا حق استعمال کرنے کا اختیار دیتا ہے، چاہے وہ بندہ بے وقوف ہو تو وہ دنیا میں یہ حق لینا پسند کرتا ہے اور دنیا میں اپنی مرضی استعمال کر لیتا ہے، آخرت میں پھر اس کی مرضی نہیں چلتی، پھر اللہ کی مرضی چلتی ہے۔ اور اگر کوئی سمجھدار ہو نیک لوگوں کی طرح، کوئی سمجھدار ہو اور وہ اپنی مرضی دنیا میں استعمال نہ کرے، اپنی خواہشات کا گلا دبا دے، اللہ تعالیٰ قیامت والے دن اس بندے کو کہتا ہے، بندے جو تیرا جی چاہے کر، اب تجھے مرضی ہے، وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَشْتَهِي أَنفُسُكُمْ، یہ باغات ہیں، یہ محلات ہیں، یہ پھلواڑیاں ہیں، یہ پھلوں کے باغ ہیں، یہ سب میں نے تیرے لیے بنائے تھے، اس میں چلا جا، اور وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَشْتَهِي أَنفُسُكُمْ، بڑی بات ہے جو اللہ نے کہی، یہ نہیں کہا تمہارے لیے انار ہے انگور ہے ہورے ہیں غلمان ہے یہ ہے وہ، نہیں، یہ لسٹ نہیں تھمائی، مختصر بات، اب اس جنت میں چلا جا، وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَشْتَهِي أَنفُسُكُمْ، یہاں تمہیں وہ کچھ ملے گا جو کچھ تیرا جی چاہے گا، وہ کچھ ملے گا جس کا تیرا جی چاہے گا، وہاں نہ نام کی کوئی چیز نہیں، تو نے دنیا میں اپنی مرضی استعمال نہیں کی، آخرت کے لیے محفوظ کر لی، تو ہم نے آخرت میں
اب تجھے یہ حق دیا ہے، اب اپنی مرضی استعمال کر، اور وہ بڑا لمبا اختیار ہے، لمبا اختیار، اس لیے کہ آخرت میں پھر موت نہیں آنی ہے، تو اختیار بڑا لمبا چلے گا، جس کو ہم یوں کہیں کہ ہمیشہ ہمیشہ رہے گا، لیکن دنیا میں اگر ہم یہ مرضی استعمال کریں گے تو یہ اختیار محدود ہے، یا تو ہم 60-65 عمر سال کی عمر میں مر جائیں گے، مرضی ختم، کوئی بھی صورت ایسی بنے گی دنیا ہم سے چھن جائے گی یا ہم دنیا سے اٹھا لیے جائیں گے، مرضی ختم، آخرت میں پھر اٹھائے جانے کا، چھن جانے کا تصور ہی نہیں، سزائیں بھی اللہ نے رکھی ہیں تو وہ بھی جنت سے پہلے رکھی ہیں، ورنہ جنت میں انسان کو مزہ ہی نہیں آتا، جنت میں اگر پہلے ڈال دیا جاتا کہ جتنی تو نے نیکیاں کی ہیں جنت میں رہ لے 10 سال 15 سال 20 سال 50 سال، اس کے بعد ہم تجھے دوزخ میں ڈالیں گے، اس کو جنت میں پہلے ہی دن سے مزہ نہیں آتا، جس بندے کو کہا گیا ہو شام کو تجھے پھانسی پہ چڑھائیں گے، تو ابھی جو کھائے جو مانگے جو چیز، تمہیں انار کا جوس چاہیے، تمہیں فلاں چیز چاہیے، جو بھی چیز مانگے ہم تمہیں وہ دیں گے، تمہیں کے ایف سی کا برگر بھی چاہیے تو ہم وہ بھی لا کے دیں گے، کون بے وقوف ہے جو برگر کھائے گا جس کو شام کو پھانسی پہ چڑھنا ہے، وہ مزہ ہی نہیں آئے گا، اللہ نے وہاں بھی سزائیں پہلے رکھی ہیں اور جزا بعد میں رکھی ہے، تاکہ جب آدمی جنت میں جائے تو بس پھر ذہنی طور پر ٹینشن فری ہو جائے کہ اب اسے کوئی معاملہ نہیں ہے کہ اب اسے بیماری آئے گی، اب اسے دکھ آئے گا، اب اس کی زندگی چھن جائے گی، اب وہ دوزخ کی طرف جائے گا، کچھ بھی نہیں، اب جب جائے گا جنت میں اب دنیا کی کوئی طاقت اسے اب نکال نہیں سکتی، اس تصور کے ساتھ جائے گا، لیکن اس سب کچھ کرنے کے لیے آپ کو کیا کرنا ہے، آپ نے ولی اللہ بننا ہے، اب آپ کہیں گے ولی اللہ ہم کیسے بن سکتے، ولی اللہ کو سینگ نہیں لگے ہوئے ہوتے، آپ میں سے ہوتے ہیں، بس تھوڑی سی ان کو محنت کرنی پڑتی ہے، اور محنت تو ہر کام چاہتا ہے، ڈاکٹر بننے کے لیے بھی محنت، پروفیسر بننے کے لیے محنت، انجینئر بننے کے لیے محنت، مولوی بننے کے لیے محنت، ہر کام میں محنت چاہیے، تو ولی اللہ بننے کے لیے بھی محنت ہے، فرمایا لا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون، فرمایا خبردار جو اللہ کے ولی ہیں، اللہ کے نیک بندے ہیں، جن کی اللہ سے دوستی ہوتی ہے، جن کی اللہ سے یاری ہوتی ہے، خبردار سن لو وہ لوگ جو اللہ سے رشتہ جوڑے رکھتے ہیں، اللہ سے تعلق رکھتے ہیں، اللہ سے محبت قائم کرتے ہیں، فرمایا وہ لوگ ہیں لا خوف علیہم ولا هم یحزنون، دو باتیں رب العالمین نے آخرت کے حوالے سے فرمائی، اللہ ان کو دو باتوں سے بالکل آزاد کر دے گا، ایک ان پر کبھی خوف نہیں ہوگا، اور دوسرا ان پر کبھی غم کا اثر اور غم کا سایہ نہیں گزرے گا، لا خوف علیہم، دونوں باتوں کے معنی اور مفاہیم بھی بالکل الگ الگ ہے، خوف ہمیشہ آنے والی چیز کا ہوتا ہے، آنے والی چیز کا ڈر ہوتا ہے، اور غم ہمیشہ صدمہ، غم جو ہوتا ہے وہ ہمیشہ گزشتہ چیز پر ہوتا ہے، فرمایا وہ لوگ جو مر کر اللہ کے پاس جائیں گے، دنیا میں زندگی انہوں نے ایسی گزاری ہوگی، آخرت میں ان کو اس پر کوئی غم نہیں ہوگا، کوئی صدمہ نہیں ہوگا، جو ساری کی ساری عمر انہوں نے اللہ کی دوستی میں گزار دی، اپنی مرضی کا گلا دبا دیا، اللہ کی مرضی کو فوقیت دی،
اللہ تو جو چاہتا ہے میں وہ کروں گا، تو جو چاہتا ہے میں وہ دیکھوں گا، تو جو چاہتا ہے میں وہ سنوں گا، تو جہاں چاہتا ہے میں وہاں جاؤں گا۔ اللہ رب العالمین سے دنیا میں یہ یارانہ قائم رکھا، یہ اتنی بڑی نعمت ہے کہ جب مر کر اللہ کے پاس جائے گا لا خوف علیہم، اس زندگی پر اتنا مطمئن ہوگا کہ ان پر کسی قسم کا کوئی کسی لا خوف علیہم ولا هم یحزنون، ان پر کسی قسم کا کوئی غم نہیں ہوگا۔ اور خوف کے لیے رب العالمین نے فرمایا آنے والی باتوں پر انسان کو ڈر ہوتا ہے، یار میں جا تو رہا ہوں کہیں حادثہ نہ ہو جائے، میں بیمار تو ہوں لیکن سفر بھی کر رہا ہوں، کہیں راستے میں طبیعت زیادہ خراب نہ ہو جائے۔ خوف ہمیشہ آنے والی چیز کا ہوا کرتا ہے۔ رب العالمین کہتا ہے دنیا میں زندگی گزارنے کے بعد جب آخرت میں ہمارے پاس آئیں گے نہ میں اعمال تلنے سے پہلے، نہ میں اعمال ہاتھ میں دلنے سے پہلے، پاس اور فیل کا ریزلٹ آؤٹ ہونے سے پہلے ہم ان کے دل سے خوف کو نکال دیں گے، اس لیے کہ وہ اپنی سابقہ زندگی پر اتنا مطمئن ہوں گے کہ آنے والی زندگی کا انہیں کوئی خوف نہ ہوگا۔ ہم بالکل نڈر بنا کے ان کو نڈر بنا کر آخرت میں چھوڑیں گے، نہ پچھلا غم نہ اگلا غم۔ الذین آمنوا وکانوا یتقون، یہ وہ لوگ ہیں جو ایمان لائے اور انہوں نے تقوی اختیار کیا، اللہ سے ڈر ڈر کر زندگی گزاری، اللہ کی رحمتوں کی امید بھی ان کے دل و دماغ میں جاگتی رہی اور اللہ کا ڈر بھی ان کے دل و دماغ میں پنپتا رہا، دونوں چیزیں انہوں نے ساتھ ساتھ چلائیں، اللہ سے ڈرتے بھی رہے، اللہ سے پر امید بھی رہے، کبھی اللہ رب العالمین کی رحمت سے مایوس نہیں ہوئے، اللہ رب العالمین کو ناراض کرنے کی کوشش نہیں کی۔ گناہ کر کر ان کو ہمیشہ شرمندگی ہوا کرتی تھی، ندامت ہوا کرتی تھی، اللہ سے فوراً رجوع کرتے، توبہ کرتے، یہی تقوی کے معنی ہیں۔ الذین آمنوا وکانوا یتقون، وہ ایمان بھی لائے اور بچتے بھی رہے، ڈرتے بھی رہے۔ لہم البشرا فی الحیات الدنیا، اللہ رب العالمین نے ان کے لیے دنیا میں بھی بشارت رکھی ہے، دنیا کی زندگی میں رب العالمین نے ان کے لیے بشارتیں رکھی ہیں کہ تمہاری زندگی انشاءاللہ کامیاب گزری ہے، آخرت میں بھی انشاءاللہ رب العالمین کے ہاں تمہاری کامیابی قدم چومے گی، اللہ کے ہاں کامیابی تمہارے قدم چومے گی۔ لہم البشرا فی الحیات الدنیا وفی الآخرہ، اور معاملہ آخرت کا یوں ہے لا تبدیل لکلمات اللہ، اللہ نے جو وعدے کیے اللہ رب العالمین یو ٹرن نہیں لیتا، اللہ جو بھی وعدہ کرتا ہے من اصدق من اللہ قیلا، من اصدق من اللہ حدیثا، اللہ سے زیادہ پکی بات کرنے والا، سچی بات کرنے والا، سچے وعدے کرنے والا اللہ سے بڑھ کر کون ہو سکتا ہے؟ لا تبدیل لکلمات اللہ، اللہ نے جس جس سے جو وعدے کیے ہیں اللہ رب العالمین آخرت میں انہیں پورا کر کے دکھائے گا۔ اللہ جھوٹے وعدے نعوذ باللہ نہیں کرتا، اللہ ایسے خام خواہ سبز باغ نہیں دکھاتا، اللہ جو بات کرتا ہے پکی سچی اور کھری بات رب العالمین کرتا ہے۔ اور اللہ نے آخر میں فرمایا ذالک هو الفوز العظیم، فرمایا یہی بہت بڑی کامیابی ہے، بہت بڑی کامیابی، اگر یہ چیز تمہیں حاصل ہو جائے اللہ رب العالمین کی دوستی، اس کا یارانہ، اس سے تعلق، یقین مانیے یہ اتنی بڑی طاقت ہے، اتنی بڑی طاقت ہے کہ آپ
ڈی ایس پی آپ کا کوئی چاچو مامو لگتا ہو یا نہ لگتا، وزیر اعظم کے آپ پوتے نواسے ہوں یا نہ ہوں، آپ کو کسی سہارے کی ضرورت نہیں، کسی سہارے کی. آپ کسی کو بھی دھمکی دیں، یہ اتنی بڑی دھمکی ہے جس سے بڑی دھمکی دنیا میں اور کوئی نہیں. کاش ہم کسی کو یہ دھمکی دے پاتے، ہم نہیں دے سکتے. کیوں؟ کہ ہمارا وہ تعلق ہی نہیں. آج تک بڑے سے بڑا مسلمان کسی کو یہ دھمکی دے سکتا ہے کہ خبردار مجھے ہاتھ نہیں لگانا؟ وہ آگے والا کہتا ہے کیوں، تو کو ڈی ایس پی کا بیٹا ہے اور تیرا باپ ڈی ایس پی لگا ہوا ہے، کیوں تجھے ہاتھ نہ لگاؤں؟ تو وہ آگے آہستہ سے کہہ دے میری رب سے یاری ہے، میری رب سے یاری ہے. ڈی ایس پی کون ہوتا ہے؟ میری رب سے یاری ہے. لیکن ہم یہ نہیں کہہ سکتے، ہماری یاری نہیں، ہماری دوستی نہیں ہے، ہمارا تعلق ہی نہیں. اور جن کی تھی وہ یہ دھمکیاں دیتے تھے. آپ نے بارہا دفعہ علماء سے سنا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک سفر میں، دوپہر کا وقت تھا اور جنگل تھا، اور جنگل میں ظاہر بات ہے بڑے بڑے درخت نہیں تھے، اور عرب میں تو لگتی بھی یہ چھوٹی چھوٹی جھاڑیاں ہیں. تھوڑی جھاڑی اونچی تھی تو اس کے برابر میں اگر سورج اس طرف ہے تو سایہ اس طرف ہوتا ہے، اس طرف ہے سورج تو سایہ اس طرف ہوتا ہے. تو جدھر سایہ تھا اللہ کے رسول، وہ جھاڑیاں اتنی چھوٹی ہوتی ہیں کہ مشکل سے ایک بندہ اس سایہ کو لے سکتا ہے، پھر ہر بندہ الگ الگ جھاڑی ڈھونڈتا ہے تو گویا پورا قافلہ بکھر جاتا ہے. ایک جھاڑی کے سائے میں اللہ کے رسول لیٹ گئے، آپ کی جو تلوار تھی وہ بھی آپ نے جھاڑی کے اوپر لٹکا دی، اور ایک کافر نے موقع پایا، وہ دبے پاؤں آیا اور آ کے اس نے سب سے پہلے آپ کو خالی ہاتھ کیا. جیسے امریکہ عراق میں گیا، سب سے پہلے وہاں اسلحہ تلاش کیا، حالانکہ اس کو ملا کچھ نہیں، پھر بھی جو تھوڑا بہت ملا اس کو تلف کیا، اس کے بعد سودان پہ ہاتھ ڈالا خالی ہاتھ کر کے. یہ بزدلوں کا کام ہوتا ہے، اور مومن کبھی بزدل نہیں ہوتا، مومن کبھی بھی بزدل نہیں. اس نے تلوار اٹھائی، گویا آپ کو اب خالی ہاتھ کر دیا اور اپنے ہاتھ میں تلوار ہے، اب وہ خود کو بہادر اور طاقتور محسوس کر رہا ہے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کمزور محسوس کر رہا ہے، چونکہ آپ خالی ہاتھ ہیں. اور آپ کو انتہائی بے ادبی سے اٹھایا، اٹھایا جب آپ اٹھ گئے اور آپ نے دیکھا کہ میری تلوار اس کے ہاتھ میں ہے، اس نے سوال کیا، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم بتاؤ تجھے میرے ہاتھ سے کون بچائے گا، بتاؤ تجھے میرے ہاتھ سے کون بچائے گا؟ آپ نے یہ نہیں کہا کہ فلاں میرا یہ ہے، فلاں میرا وہ ہے، فلاں میرا وہ ہے، یا خود میں اللہ کا آخری رسول ہوں، بڑا رسول ہوں، بڑا رتبہ ہے میرا، بڑا مرتبہ ہے میرا. نہ اپنے بارے میں کچھ کہا، نہ کسی رشتہ دار کی کوئی بڑائی کا، میں قریش خاندان کا ہوں، پورے عرب میں وہ بڑا مانا ہوا خاندان ہے، کچھ نہیں. جب اس نے کہا تجھے بتا میرے ہاتھ سے کون بچائے گا، آپ نے کہا اللہ. یہ لفظ اللہ کے رسول کی زبان سے نکلنا تھا اور اس پر کپ کپی تاری ہو گئی، ہاتھ پاؤں ایسے ڈھیلے ہو گئے، تلوار خود بخود ہاتھ سے گر گئی. اب وہ جو خود کو طاقتور سمجھ رہا تھا اس کی ساری طاقت نکل گئی اللہ کا نام سنتے ہی. لیکن یہ چیزیں جب ہی پیدا ہوتی ہیں جب اللہ سے تعلق ہو. اللہ کے رسول نے وہ تلوار اٹھائی، ہاتھ میں پکڑی اور آپ نے فرمایا مجھے تو میرے رب نے بچا لیا، اب تو بتا تجھے میرے ہاتھ سے کون بچائے. اس کی تو یاری اللہ سے نہیں تھی،
اللہ سے یاری ہوتی تو وہ ایسے کام کرتا؟ تو اللہ سے جو انسان کا تعلق ہوتا ہے نا, یہ بڑے بڑے کام کی چیز ہے, بڑے کام کی چیز ہے بس. اور یہ حاصل کیسے ہوتا ہے؟ اسی حدیث میں جو میں نے حدیث قدسی کے نام سے بخاری شریف کے حوالے سے آپ کو سنائی, اسی حدیث میں یہ درج ہے. یہ تعلق کیسے پیدا ہوتا ہے؟ یہ تعلق کیسے پیدا ہوتا ہے؟ اللہ سے یہ قربت کیسے حاصل ہوتی ہے؟ دو باتیں اللہ کے رسول نے فرمائی کہ اللہ تعالیٰ کہتا ہے جب بندہ میرے پسندیدہ کام کرتا ہے, جو میرے پسندیدہ کام وہ ہے جو میں نے اپنے بندے پر فرض کیے, اپنے بندے پر فرض کیے ہیں, یعنی نماز فرض ہے, روزہ فرض ہے, صاحب استطاعت ہو تو حج فرض ہے, صاحب نصاب ہو تو زکوٰۃ فرض ہے. جو فرض ہیں یہ پورے کرتا ہے, اور فرض کی ادائیگی کے بعد, فرض کی ادائیگی کے بعد فرمایا نفل کا اہتمام کرتا ہے, اس لیے کہ نفل میرے بندے کو مجھ سے سب سے زیادہ قریب کر دیتے ہیں. اور اہل حدیثوں کو تو فرضوں کے سوا کچھ آتا ہی نہیں, اللہ کے قریب ہم ہوں گے کیسے؟ نفلوں کا تو تصور ہی نہیں ہے ہمارے یہاں. رمضان کی تراویاں بھی ہوں گی تو بس وہ حافظ پڑھ رہا ہوگا, اس کے پیچھے اس کا ابا, اس کا ماما, اس کا پھوپھا, اس کا خالو, دو چار وہ کھڑے ہوں گے, باقی سارے پیچھے بیٹھے گپے مار رہے ہوں گے. میرے بھائی, اعمال کو معمولی نہ جانیے, بہت بڑی چیز ہے, بہت بڑی چیز ہے. ان اعمال کے ذریعے اللہ کا قرب حاصل ہوتا ہے. حضرت معاذ نے کہا تھا اللہ کے رسول سے, وضو کروا رہے تھے, وضو کرواتے کرواتے خیال ذہن میں آیا اور کر ڈالا, وہ خیال زبان پہ لے آئے اور آپ کے سامنے وہ سوال کر ڈالا. سوال بھی بڑا عجیب کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, آپ دنیا میں مدینے میں ہیں, ہم بھی مدینے میں ہیں, آپ کا ساتھ ہمیں نصیب ہو جاتا ہے, کبھی مسجد میں مل بیٹھتے ہیں, کبھی میدان جہاد میں مل بیٹھتے ہیں, آپ کی خدمت کا بھی موقع مل جاتا ہے, جیسے میں آپ کو وضو کروا رہا ہوں. لیکن جب اللہ تعالیٰ قیامت والے دن آپ کو جنت میں اعلیٰ مقام عطا کرے گا, ظاہر بات ہے جو اللہ نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو مقام دینا ہے نا, وہ اتنا اونچا مقام ہے جس کا نام وسیلہ ہے. وسیلہ, یہ جو لوگ کہتے ہیں نا وسیلہ تلاش کرو, وسیلہ پکڑو, اذان کی دعا میں بھی ہے آت محمد ان الوسیلہ والفضیلہ. تو یہ جو وسیلہ ہے یہ نہیں ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ہمارے لیے وسیلہ بنا. اس دعا کا مطلب ہے کہ اللہ کے رسول کو جنت کا وہ وسیلہ عطا کر دے جس کا تو نے ان سے وعدہ کیا ہے. جنت کا وہ اعلیٰ ترین مقام ہے, اس کا نام ہے وسیلہ, جو صرف اللہ کے رسول کو ملے گا. بس سوال کیا گیا, اللہ کے رسول آپ جب جنت میں اعلیٰ ترین مرتبے پر ہوں گے تو ظاہر بات ہے ہمارا تو وہ رتبہ نہیں ہے, بے شک ہم جنت میں بھی چلے جائیں پھر بھی ہمارا مقام نہ اتنا بلند ہوگا نہ آپ کے برابر ہوگا. پھر اگر ہم چاہیں ہم آپ سے ملیں, آپ کی خدمت کریں, ہمارا دل اس وقت بھی چاہے تو ہماری یہ چاہت کیسے پوری ہوگی؟ گویا آپ تو ہم سے مرتبے کے لحاظ سے, اب جیسے آپ میں سے کوئی آپ کا دوست ہو, بہت گہرا دوست ہو, روز آپ کے ساتھ کسی بھی محلے کے ہوٹل میں رات کے 11-11, 12-12 بجے تک چائے پینے کے لیے بیٹھا رہے گا, فٹ پاتھ پہ بیٹھ کے کیرم بورڈ بھی کھیلتا رہے گا,
لوڈو بھی کھیلتا رہے گا، وہ ایک دوسرا شطرنج ٹائپ کا ہوتا ہے وہ بھی کھیلتا رہے گا، لیکن اگر وہ وزیر اعظم بن جائے پھر تو وہ آپ کے ساتھ جمشید روڈ میں فٹ پاتھ پہ نہیں بیٹھے گا۔ بے شک دوستی برقرار رہے، ناراضگی نہ ہو، لیکن وہ تو ہوٹل پہ یہاں اب آپ کے ساتھ چائے پینے نہیں بیٹھے گا، پہلی بات وہ تو اسلام آباد چلا جائے گا، وہ تو یہاں نہیں بیٹھے گا۔ پھر اس کی سیکورٹی کا اتنا مسئلہ بن جائے گا کہ وہ محلے میں عام آدمیوں کی طرح بیٹھ بھی نہیں سکتا ہے، پھر آپ کیسے اس کے ساتھ کھیلیں گے، کیسے پیئیں گے، کیسے کھائیں گے، کیسے باتیں کریں گے؟ یہی سوال حضرت معاذ ابن جبل نے کیا۔ اللہ کے رسول، آپ کا تو رتبہ ہوگا، ہم جنت میں چلے بھی جائیں تو؟ آپ نے فرمایا، اے معاذ، اس زمن میں تم میری مدد کرو، تم میری مدد کرو۔ حضرت معاذ نے پوچھا، یا رسول اللہ، کیسے مدد کروں میں آپ کی کہ میں آپ کے ساتھ جنت میں ملاقات کر سکوں، میں آپ سے کیسی مدد کروں؟ آپ نے فرمایا، بکثرت السجود، سجدوں کی کثرت سے، یعنی نوافل کی کثرت سے، بہت زیادہ نفل پڑھو، یہ چیز اللہ کے تمہیں قریب کر دے گی، اور میں بھی چونکہ اللہ کے قریب ہوں، جب تم بھی اللہ کے قریب آؤ گے تو میرے قریب آؤ گے، اس لیے کہ میں بھی اللہ کے قریب ہوں اور تم اپنی نفل کی وجہ سے اللہ کے قریب آؤ گے تو تم بھی میرے قریب آؤ گے۔ تو لہذا اللہ کے رسول نے یہ نسخہ بتایا، اور وہ نسخہ سب مسلمانوں کے لیے۔ میرے بھائیوں، ولی اللہ کو کوئی سینگ نہیں لگے ہوئے ہوتے، بس وہ آپ میں سے جو اللہ سے ڈرنے لگ جائے اور آج کے دور میں حلال کھانے لگ جائے، حرام سے بچے، حلال کھانے لگ جائے، کسی کا حق نہ مارے، نہ خود کھائے، نہ بیوی بچوں کو کھلائے، روکھی سوکھی جو بھی اللہ کھلا دے حلال، اس پر اللہ کا شکر ادا کرے اور نہ شکری نہ کرے، وہ ولی اللہ ہے۔ میرے بھائیوں، آج کے دور میں حلال کمانا بہت مشکل ہے، بہت مشکل، اور اگر آپ حلال کماتے ہیں، پانچ وقت کی نماز پڑھتے ہیں اور اللہ اور اس کے رسول کی محبت دل میں رکھتے ہیں، آپ ولی اللہ ہیں، آپ اللہ سے دوستی لگائیں، اس سے تعلق رکھیں، اس سے مانگنے کی عادت ڈالیں، چھوٹی چھوٹی باتیں اس سے شیئر کریں۔ اللہ تو جانتا ہے، پھر بھی میں تجھے کہہ رہا ہوں، نہ سب کے سامنے کہے، رات کی تنہائی میں، اکیلے خلوت میں، کبھی بتی بھی بجھی ہو، آپ مصلی بچھا کے، وضو کر کے، اللہ کے آگے دو آنسو بہا کے تو دیکھیں، پھر دیکھیں وہ کیسے مہربان ہوتا ہے آپ پر، کیسے مہربان ہوتا ہے۔ اللہ تو خود کہتا ہے، میرے بندے، تیرے آنے میں دیر ہے، میرے راضی ہونے میں دیر نہیں ہے، تو آ تو صحیح۔ تو اللہ رب العالمین سے تعلق جوڑیے، شیطان سے رشتہ توڑیے، آپ ولی اللہ بن سکتے ہیں، اور آپ ایسے بن سکتے ہیں اللہ تعالیٰ آپ کو دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی انشاءاللہ سرخرو فرمائے گا، اور دنیا اور آخرت دونوں جہانوں میں کامیابی اور کامرانی نصیب فرمائے گا۔ اللہ سے دعا ہے اللہ رب العالمین ہمیں ایسا کرنے کی توفیق دے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔